سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کی زیر صدارت اہم اجلاس، محکمہ بلدیات کے افسران کی شرکت۔ سینئر صوبائی وزیر کا اجلاس میں کہنا تھا کہ منصوبوں کے صرف فیتے نہیں کاٹیں گے، عملی کام کریں گے۔ اگلے ہفتے مختلف اضلاع کے دورے کروں گا، موقع پر ایکشن ہوگا۔ ہر ضلع میں صفائی ستھرائی کا بہترین نظام لائیں گے۔ آئندہ ہر شعبے کے لیے کسی مخصوص کمپنی کی بجائے عام نیلامی ہوگی۔ سرکاری محکمے صرف پیسہ خرچ نہ کریں، کمانا بھی ہوگا، عوام کو محکموں تک رسائی دیں گے۔ نئے نظام میں شہری سہولتوں کی فراہمی ٹاؤن کی سطح پر یقینی بنائیں گے۔ سینئر وزیر عبدالعلیم خان نے محکمہ بلدیات کے افسران کو ترقیاتی کاموں کی فہرستیں بنانے کی ہدایت بھی کی۔ عمران ملک، لاہور نیوز۔